اور ذی الحجہ کے 10 دن ہیں، شوال کا پورا مہینہ، ذی قعدہ کا مہینہ اور ذی الحجہ کے 10 دن، یہ اشہر حج کہلاتے ہیں، جن کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا الحج اشہر معلومات، کہ حج متعین مہینوں میں ہوتا ہے جو معلوم اور مشہور ہے، جن کو لوگ جانتے ہیں کہ حج انہی ایام میں کیا جائے گا. حج کا احرام باندھنے کے لیے شوال کے چاند کا نظر آنا ضروری ہے، اور شوال کا چاند نظر آ جائے تو اس کے بعد حج کا احرام باندھنے کی اجازت ہے، اور ذی الحجہ کی 10 تاریخ تک یہ اشہر حج باقی رہتے ہیں. ذی الحجہ کے مہینے میں ارکان حج ادا کیے جاتے ہیں. حج کے مخصوص ایام ہیں اور اس کی ادائیگی کے مخصوص اوقات ہیں، اس کی ادائیگی کے مخصوص جگہیں ہیں، مخصوص مکانات ہیں. انہی اوقات میں، انہی ایام میں اور انہی جگہوں میں حج ادا کیا جاتا ہے. حج کی ادائیگی کے لیے عرفات کے میدان میں مخصوص دن میں، مخصوص وقت میں حاضر ہونا ضروری ہے. ذی الحجہ کی 9 تاریخ ہو، زوال کے بعد سے لے کر ذی الحجہ کی 10 تاریخ کی صبح صادق تک، اس دوران میں کم از کم تھوڑی دیر کے لیے بھی حاجی عرفات کے میدان کے حدود میں پہنچے جب ہی حج ادا ہو سکتا ہے، ورنہ حج ادا نہیں ہوگا. تاریخ بھی متعین ہے، وقت بھی متعین ہے، جگہ بھی متعین ہے. تو گویا حج کا ایک مخصوص طریقہ ہے اور مخصوص ایک عبادت ہے، اور اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں ایک اہم ترین رکن ہے. حج کی ایک مستقل تاریخ ہے اور بہت پرانی تاریخ ہے. حج کی بہت ہی پرانی تاریخ ہے، زمانہ دراز سے حج کی یہ عبادت ہوتی چلی آ رہی ہے. چنانچہ سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہی سے حج کی یہ عبادت ہوتی چلی آ رہی ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت جنت سے زمین پر اتارے گئے تو ہندوستان کی سرزمین پر اتارے گئے، اس وقت ہندوستان ایک وسیع و عریض ملک تھا، اور ایک بہت بڑے خطے کو ہندوستان کہا جاتا تھا، سری لنکا کو بھی، سیلون کی سرزمین کو بھی ہندوستان ہی میں شامل کیا جاتا تھا، اور اسے بھی ہند کہا جاتا تھا. اسی لیے بہت ساری تفسیری روایتوں میں یہ روایت موجود ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہند کی سرزمین میں اتارا گیا، اور حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ میں اتارا گیا، اور بہت عرصے تک دونوں الگ الگ رہے اور دونوں ایک دوسرے کو تلاش کرتے رہے، یہاں تک کہ عرفات کے میدان میں جبل رحمت کے پاس اس کے دامن میں ایک مقام آج بھی معروف ہے، اہل مکہ جس جگہ کے بارے میں بتلاتے ہیں کہ یہاں حضرت آدم اور حوا علیہ السلام کی ملاقات ہوئی، اس جگہ دونوں کی ملاقات ہوئی. جس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو سرزمین ہند میں اتارا گیا تو انہوں نے یہاں سے بیت اللہ کا قصد کر کے مکہ معظمہ کا رخ فرمایا، مکہ معظمہ پہنچے اور فرشتوں کی رہنمائی میں حضرت آدم علیہ السلام نے بیت اللہ کی بنیادیں رکھی. حضرت آدم علیہ السلام نے جب بیت اللہ شریف کی بنیادیں رکھی، فرشتوں نے بتلایا کہ یہ جگہ ہے جہاں اللہ کا گھر ہے، اور یہاں آپ بنیادیں رکھیں. اس سے پہلے فرشتوں کے ذریعے سے بھی بیت اللہ کی بنیادیں رکھوائی گئی تھی، پھر حضرت آدم علیہ السلام کے ذریعے سے بیت اللہ کی بنیادیں رکھوائی گئیں، اور ان بنیادوں پر بیت معمور کی چھت لا کر رکھوائی گئی. اللہ کے حکم سے بیت معمور
جو آسمانوں میں فرشتوں کے طواف کی جگہ ہے جس کا طواف فرشتے روزانہ کرتے ہیں اور روزانہ 70,000 فرشتے طواف کرتے ہیں اور فرشتوں کی انگنت اور لا تعداد ان کے جو ان کی گنتی ہے اس لحاظ سے 70,000 فرشتے روزانہ بیت معمور کا طواف کرتے ہیں لیکن ایک مرتبہ اگر وہ طواف کر لیں تو دوبارہ ان کو بیت معمور کے طواف کی نوبت یا باری نہیں آتی، موقع نہیں ملتا، اتنی تعداد ہے فرشتوں کی. اور یہ فرشتے جو بیت معمور کا طواف کرتے ہیں اس بیت معمور کی چھت اللہ تعالیٰ نے زمین پر نازل فرمائی اور بیت اللہ کے اوپر اس کی چھت کو رکھوایا گیا. حضرت نوح علیہ السلام کا دور آیا اور طوفان نوح کا عظیم الشان واقعہ پیش آیا اور اس طوفان نوح میں جب پوری زمین کے انسانوں کو ہلاک کر دیا گیا حضرت نوح علیہ السلام کے متبعین صرف باقی رہے، تو جب طوفان آیا اور پوری زمین کو اس نے اپنے گھیرے میں لے لیا تو اس وقت بیت اللہ کی اس چھت کو، بیت معمور کو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا اور بیت اللہ اس طوفان کی وجہ سے ایک ٹیلے کی شکل بن گیا اور وہ اسی ایک ٹیلے کی شکل میں تھا. ریت کا جیسے تودا ہوتا ہے، جیسے کہیں ریت اکٹھا ہو جائے تو ریت کے تودے کی طرح، پتھر کے ٹیلے کی طرح اس زمین میں بس ایک نشان باقی رہ گیا تھا. حضرت آدم علیہ السلام نے جب بیت اللہ کی بنیادیں رکھویں تو فرشتوں نے اس کا طواف کرنے کا طریقہ بتلایا کہ اس وقت جہاں حجر اسود ہے اور اسے رکن ہندی کہتے ہیں، بیت اللہ کے اطراف میں جتنے ممالک ہیں، ایک طرف رکن یمانی جیسے یمن کی طرف ہے، اسی طرح حجر اسود جہاں ہے اس کی جانب ہندوستان ہے، اسے رکن ہندی بھی کہتے ہیں. حجر اسود کے اس رکن کو ہندوستان اسی جانب ہے، حجر اسود کی جانب. اور جب حجر اسود کی طرف سے طواف کے شروع کرنے کا طریقہ بتلایا اور 7 چکر حضرت آدم علیہ السلام نے لگوائے، تو حضرت آدم علیہ السلام نے جب طواف کے 7 چکر لگائے اور مقام ابراہیم جہاں اس وقت موجود ہے اس مقام پر پہنچے، اور اس وقت جہاں مقام ابراہیم ہے وہاں انہوں نے اللہ تعالی کے سامنے دعا کی، اللہم انک تعلم سریرتی وعلانیتی فاقبل معذرتی وتعلم حاجتی فاعطنی سؤلی وتعلم ما فی نفسی فاغفر لی ذنبی، اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی ویقینا صادقا حتی اعلم انہو لا یصیبنی الا ما کتبت لی ورضا بما قسمت لی. یہ دعا مانگی. اور جب مقام ابراہیم جہاں اس وقت ہے اس مقام پر حضرت آدم علیہ السلام نے یہ دعا مانگی تو اللہ کی طرف سے جواب آیا کہ آدم آپ نے یہ دعا مانگی اور ہم نے تمہاری اس دعا کو قبول کیا، تمہاری خطائیں بخش دی گئیں، ہم نے تمہاری خطائیں بخش دی اور تمہیں یہ بشارت سناتے ہیں کہ اب تمہارے بعد جو تمہاری اولاد اس مقام پر آئے گی. سبحان اللہ، بہت عظیم بشارت ہے کہ اب تمہاری جو اولاد اس مقام پر آئے گی اور یہاں یہ دعا مانگے گی ہم ان کو بھی معاف کر دیں گے اور ان کی خطاؤں کو بھی بخش دیں گے. اللہ نے قیامت تک ان ساری اولاد کے لیے بشارت سنا دی جو اس مقام پر پہنچ کر اپنے ابا جان حضرت آدم علیہ السلام کی اس سنت کو زندہ کریں گے اور مقام ابراہیم کے اس جگہ پہنچ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ دعا مانگیں گے، اللہم انک تعلم سریرتی وعلانیتی فاقبل معذرتی، کہ اے اللہ بے شک آپ ہمارے ظاہر اور باطن سب کچھ کو جانتے ہیں، اس لیے ہماری معذرت کو قبول فرما لیجئے. وتعلم حاجتی فاعطنی سؤلی، آپ میری حاجت کو جانتے ہیں اس لیے ہماری ضرورتیں پوری فرما دیجئے. وتعلم ما فی نفسی فاغفر لی ذنبی، اور میرے دل میں جو کچھ ہے اسے آپ جانتے ہیں اس لیے میرے گناہوں کی مغفرت کر دیجئے. فاغفر لی ذنبی، اللہم انی اسألک ایمانا یباشر قلبی، اے اللہ بے شک میں آپ سے ایسے ایمان کا سوال کرتا ہوں جو میرے دل میں پیوست ہو جائے
وَيَقِينًا صَادِقًا، اور ایسا سچا یقین میں آپ سے مانتا ہوں، حَتَّى أَعْلَمَ أَنَّهُ لَا يُصِيبُنِي إِلَّا مَا كَتَبْتَ لِي، حتیٰ کہ مجھے یقین ہو جائے کہ مجھے جو بھی پریشانی یا جو بھی اچھائی پہنچے گی وہ وہی پہنچے گی جو آپ نے میرے لئے لکھ دیا ہے. وَرِغَمْ بِمَا قَسَمْتَ لِي، اور آپ مجھے جو چیز بھی تقسیم کر کے عطا فرمائیں، بھلائی ہو یا برائی ہو، اس پر راضی رہنا میں آپ سے مانتا ہوں. رضا بالقضاء کا میں آپ سے سوال کرتا ہوں. یہ دعا مقام ابراہیم پر مانگنے پر اللہ تعالیٰ نے یہ بشارت سنائی حضرت آدم علیہ السلام کو، اور ایک روایت میں ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے یہ سات چکر پورے فرما دیئے تو اللہ سے سوال فرمایا کہ اے اللہ مجھے کیا ملے گا، میں یہاں حاضر ہوا، میں نے آپ کے گھر کے اطراف میں سات چکر لگائے، مجھے کیا ملے گا؟ اللہ نے فرمایا کہ آدم ہم نے تمہاری خطائیں بھی بخش دی، اور تمہیں خوشخبری سناتے ہیں کہ تمہارے بعد تمہاری جو بھی اولاد آئے گی ہم انہی بھی یہ تحفہ دیں گے کہ ان کی بھی خطاؤں کو معاف کر دیں گے. اور جب حضرت آدم علیہ السلام اس طواف سے فارغ ہوئے، فرشتوں نے انہی مبارک بات دی اور فرمایا کہ آدم مبارک ہو آپ کو، آج آپ نے بیت اللہ کا طواف کیا ہے، اور ہم 2000 سال سے بیت اللہ کا طواف کرتے چلے آئیں. فرشتوں نے فرمایا کہ ہم 2000 سال سے بیت اللہ کا طواف کرتے چلے آئیں. بیت اللہ کا جو ٹیلہ ہے، اس کی جو بنیادیں ہیں، اس کے اطراف میں ہم 2000 سال سے طواف کر رہے ہیں، یعنی بیت اللہ کے طواف کی تاریخ 2000 سال پرانی ہے حضرت آدم علیہ السلام سے بھی. پھر حضرت آدم علیہ السلام بار بار ہندوستان کی سرزمین سے حج اور عمرے کے لئے تشریف لے جاتے رہے، یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے، تفسیری روایتوں میں یہ روایت موجود ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے 300 مرتبہ حج کے لئے سفر فرمائے اور عمرے کے لئے 700 مرتبہ سفر فرمائے ہندوستان سے. اس طرح 1000 سفر ہوئے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کے ہندوستان کی سرزمین سے بیت اللہ کی سرزمین کی طرف، 300 حج کے لئے اور 700 عمرے کے لئے. اس طرح حج کی یہ جو تاریخ ہے اور حج کی یہ عبادت ہے، یہ بہت ہی پرانی عبادت ہے اور ایک تاریخی عبادت ہے، اور حج ایک بہت ہی پرانا طریقہ حضرت آدم علیہ السلام سے چلتا آیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں بیت اللہ شریف بس ایک ٹیلے کی شکل میں موجود تھا. اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ آپ یہاں میرے گھر کی تعمیر کیجئے. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کو گھر کی یہ جگہ، اس کی بنیادیں، سب کچھ بتایا گیا اور بتلایا کہ اس گھر کی تعمیر کیجئے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی. اپنے ساتھ اپنے فرزند ارجمند حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر، اس وقت جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 100 سال کی تھی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام 30 سال کے تھے، اور ان دونوں حضرات نے اللہ کے گھر کی تعمیر کی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ، اور دونوں یہ دعائیں مانگتے جا رہے تھے، رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، رَبَّنَا وَجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. اور جب یہ بنیادیں رکھی گئیں اور بنیادیں اونچی ہو گئیں، دیوار اونچی ہوتی چلی گئی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ وہاں تک پہنچ نہیں رہے تھے، تو جنت سے ایک پتھر اتارا گیا، مقام ابراہیم کا یہ پتھر جو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے لاکر حضرت ابراہیم کی خدمت میں پیش فرمایا اور فرمایا کہ اس پر کھڑے ہو جائیں اور بیت اللہ کی تعمیر فرما. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پر کھڑے ہو کر تعمیر فرما رہے تھے، اور جیسے جیسے دیواریں اونچی ہوتی جا رہی تھی، یہ پتھر بھی آٹومیٹک لفٹ مشین کی طرح اونچا ہوتا جا رہا تھا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس اونچائی تک دیواریں اٹھاتے چلے جا رہے تھے،
اور معجزے کے طور پر اس مضبوط اور منجمد پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم کے نشان اور ان کی انگلیوں کے نشان پڑ گئے. حالانکہ یہ خلاف معمول ہے, مضبوط پتھر پر انسان کے پاؤں کے نشان نہیں پڑتے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ معجزہ ہے کہ اس پتھر پر ان کے قدم مبارک کے نشان اور ان کی انگلیوں کے نشان پڑ گئے, اور اس پتھر کو اللہ نے قیامت تک کے لئے محفوظ فرمایا, اور مقام ابراہیم میں اس پتھر کو رکھا گیا ہے جس میں آج بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وہ نشان قدم دیکھے جا سکتے ہیں. فیہ آیاتم بیناتم مقام ابراہیم, اللہ فرماتے ہیں کہ اس مقام میں اللہ نے بہت ساری واضح نشانیاں رکھی ہیں, اور ان میں مقام ابراہیم بھی اللہ کی نشانیوں میں سے کھلی ہوئی نشانی ہے, واضح نشانی ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک کے لئے باقی رکھا, اور جب امت محمدیہ کا دور آیا, ہجرت کا 9 سال تھا, اللہ نے اس امت پر حج کو فرض قرار دیا کہ اب یہ حج ادا کریں, اور جن کو استطاعت ہے ان پر اللہ کا حق ہے. اللہ تعالیٰ نے بڑے عجیب انداز میں حج کی فرضیت کو بیان فرمایا ہے کہ ان پر اللہ کا حق ہے کہ وہ حج کریں. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, جن کے اندر مالی استطاعت ہو اور بدنی استطاعت ہو. بدنی استطاعت کا مطلب یہ ہے, جسمانی استطاعت کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے جسم و جان کے ساتھ میں اس مقام پر حاضر ہونے کی طاقت رکھتے ہوں, یعنی کوئی بیماری نہ ہو, کوئی رکاوٹ نہ ہو, اور وہ اس مقام پر حاضر ہو سکتے ہوں, اور مالی طور پر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو طاقت عطا فرمائی ہو. تو جن کے اندر مالی اور جسمانی استطاعت ہو ان کے ذمے یہ اللہ کا حق ہے کہ وہ اللہ کے گھر کا حج کریں. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا, اور اگر کوئی ان کا انکار کرتا ہے, وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, اور جو انکار کر دے تو اللہ تعالیٰ سارے عالموں سے بے نیاز ہیں, اللہ کو تمہارے حج کی حاجت نہیں, اور اگر تم حج کرو گے تو اس سے فائدہ تم کو ہوگا. چنانچہ ایک حدیث شریف میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جن پر حج فرض ہو چکا ہو اور ان کو کوئی چیز حج سے نہ روکے, کوئی حاجت نہ ہو, کسی بادشاہ کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہ ہو, کوئی بیماری نہ ہو, فلیمت, فرمایا فمات ولم یحج, اگر حج کے بغیر وہ مر گیا, فلیمت ان شاء یہودیا او نصرانیا, تو یا یہودی ہو کر مر جائے یا نصرانی ہو کر مر جائے, اللہ کو اس کے مرنے پر کوئی پرواہ نہیں ہوگی, چاہے وہ یہودی ہو جائے چاہے نصرانی ہو جائے. یہ کیوں فرمایا, اتنا سخت جملہ اور اتنی سخت بات کیوں ارشاد فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ اس لیے ارشاد فرمائی کہ یہود و نصارہ کے یہاں حج کے عبادت کی کوئی اہمیت نہیں ہے, اور اسی طریقے سے وہ اللہ کے احکامات سے بڑی آسانی سے روگردانی کرتے ہیں, اعراض کر لیتے ہیں, اللہ کے حکموں کو پامال کر دیتے ہیں. بالکل اسی طرح اگر کوئی مسلمان اللہ کے اس حکم کو پامال کر دے اور حج کی پرواہ نہ کرے, اگر اس پر حج کی استطاعت ہو اور حج ادا نہ کرے, تو فرمایا کہ پھر وہ یہود و نصارہ کی طرح حرکت کر رہا ہے, اور یہود و نصارہ کی طرح اس کے اندر سرکشی ہے, اور جب ان کی ایک عادت اس کے اندر آ گئی تو پھر اس کی موت کسی بھی طرح آ جائے, اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی. اور بہت سارے حضرات یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حج پر جو لاکھوں روپیہ خرچ کیا جاتا ہے اور عمرے پر جو لاکھوں روپیہ خرچ کیا جاتا ہے, آپ کے اپنے ملک میں بہت سارے فقراء ہیں, مساکین ہیں, بیوہ ہیں, محتاج ہیں, ان پر کیوں خرچ نہیں کیا جاتا؟ یہ اصل میں ایک عبادت کو دوسری عبادت کے ساتھ موازنہ کرنے کے نتیجے میں یہ خیال آتا ہے. فقراء اور مساکین پر خرچ کرنا ایک مستقل الگ عبادت ہے, اور صدقات اور خیرات ایک مستقل کار خیر ہے, ایک الگ نیکی ہے. حج اور عمرہ الگ نیکی ہے. اس نیکی کو اس نیکی کے ساتھ میں جوڑ کر, اس دونوں کے درمیان تالی کر کے, موازنہ کر کے, ایک کی اہمیت کو گھٹانا اور ایک کی اہمیت کو آگے بڑھانا, یہ شریعت کے مزاج کے خلاف ہے. حج اور عمرے کی اہمیت الگ ہے, فقراء اور مساکین پر خرچ کرنا ایک الگ عبادت ہے, اس کی اہمیت الگ ہے. وہ جب کرنا ہو وہ بھی کرنا چاہیے, لیکن اس کی وجہ سے یہ کہنا کہ حج اور عمرے کو ترک کر کے بس فقراء اور مساکین پر خرچ کر دیں,
اور جو لوگ حج عمرہ کے لیے جاتے ہیں ان پر نکیر کرنا کہ وہ غلط کرتے ہیں، یہ سوچ غلط ہے، یہ فکر غلط ہے، اور حدیث شریف کی روشنی کے بالکل خلاف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں حکم دیا ہے کہ حج اور عمرہ پے در پے کرو، پیچھے پیچھے کرو، بار بار کرو. تابعوا بین الحج والعمرہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج اور عمرے کے درمیان بار بار پیدر پہ حج اور عمرہ کرو. کیوں؟ فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبِ. اس لیے کہ حج اور عمرہ یہ دونوں فقر و فاقہ کو، افلاس کو اور گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں. كَمَا يَنْفِي الْكِيرُ خَبَثَ الْحَدِيدِ وَالذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ. فرمایا جس طریقے سے بھٹی لوہے سونے اور چاندی کے کھوٹ کو جلا کر ختم کر دیتی ہے، اسی طریقے سے حج اور عمرے سے فقر و فاقہ ختم ہوگا، غربت اور افلاس ختم ہوگا، اور اللہ تعالی محتاجی کو دور کریں گے، گناہوں کو معاف فرمائیں گے. یہ حج اور عمرے کی تاثیر ہے. حج اور عمرہ کرنے سے فقر و فاقہ سے نجات ملتی ہے، غربت دور ہوتی ہے، افلاس ختم ہوتا ہے، محتاجی سے اللہ نجات دیتے ہیں اور گناہوں کو معاف فرماتے ہیں. اور آپ نے فرمایا اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے حج اور عمرہ پے در پے کیا کرو، پیچھے پیچھے بار بار کیا کرو. اور فرمایا وَلَيْسَ لِلْحَجَّةِ الْمَبْرُورَةِ ثَوَابٌ إِلَّا الْجَنَّةِ. حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ نہیں ہو سکتا. حج مبرور اتنی مقبول اور اونچی عبادت ہے کہ اللہ اس کے بدلے جنت ہی عطا فرمائیں گے. اور جب ایسی اونچی عبادت ہے تو ہر بندے کو، ہر شخص کو، ہر مسلمان کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اللہ کے لیے حج کرنے کی فکر کرے، اللہ سے مانگے، اور جن پر حج فرض ہے وہ جلد سے جلد اپنے اس فریضہ حج کی ادائیگی کی کوشش اور فکر کرے. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.